لبیک بس آ دیں کہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ واللہ آپ کی عزت سے بڑھ کر ہمارے لیے کچھ نہیں کچھ بھی نہیں ہے یا رسول اللہ ہم آپ کی عزت کو پہرا دینے کے لیے سر گھر کی بازی لگا دیں گے قیامت تک ہم اس سے صلح کرنے والے ہیں جو آپ سے صلح کرنے والا ہے اور اس سے جنگ کرنے والے ہیں جو آپ سے جنگ کرنے والا ہے کہ کوئی غصہ آپ کی شان میں ادنا سے بھی غصہ نہیں کر سکے ہم برداشت نہیں کر سکتے ہم اس سے جینے کا حق چھین لیں گے ہم اسے زندہ نہیں چھوڑیں گے کوئی غصہ کہیں چھپ نہ پائے گا ہم اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کے ماریں گے تاریخ گواہ ہے استاد کل بھی نہ بچ پایا تھا اور ہم اعلان کرتے ہیں کہ آج بھی نہ بچ پائے گا نبی سے ایمان کا رشتہ ابھی باقی ہے ہم میں غیرت کا تقاضا ابھی باقی ہے لبنا سے پاک لبا کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے بچا دو استاد نبی کو غیرت سنی زندہ ہے ان پر گھر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے استاد محمد کو دنیا